برطانوی وفد کی سیشن کورٹ آمد، خواتین کی خصوصی عدالت کے جج رحمت علی سے ملاقات کی، مختلف امور پر گفتگو کی گئی ہے، اس پر بات کریں گے ارشد علی سے۔ جی ارشد۔ جی امنہ، سیشن کورٹ میں غیر ملکی وفد نے جو ہے وہ پنجاب کی پہلی صنفی تشدد کورٹ کا دورہ کیا ہے۔ دورے کے دوران جو ہے وہ غیر ملکی وفد کو خواتین کے ساتھ زیادتی کے حوالے سے کیسز کے متعلق جو ہے وہ تفصیلی معلومات فراہم کی گئی ہیں۔ ایڈیشنل سیشن جج رحمت علی نے جو ہے وہ برطانوی وفد کو، غیر ملکی وفد کو جو ہے وہ تفصیلی بریفنگ دی ہے اور عدالت کو ان کو بتایا کہ خواتین کے ساتھ زیادتی والے کیسز کو جو ہے وہ بر وقت نمٹایا جا رہا ہے۔